الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صدق الله العظيم. میرے محترم بھائیوں، بزرگوں، گزشتہ جمعہ سے یہ بات عرض کی جا رہی تھی کہ دنیا میں ہر انسان کامیاب زندگی گزارنا چاہتا ہے، لیکن میرے بھائیوں، کامیابی کہتے کس کو ہیں؟ اس کے سمجھنے میں جب ٹھوکر لگی تو محنتوں کے رخ درست ہو گئے، غلط ہو گئے، اور جب محنتیں غلط ہو گئیں، کوششیں غلط ہو گئیں، تو نتیجے غلط نکلنے لگے. حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذریعے سے جو علم ہمیں، آسمانی علم دیا گیا ہے، اس آسمانی علم کیا کہتا ہے کہ کامیابی کیا ہے، تو اس میں سے میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ قرآن کی یہ آیت کامیابی کے مفہوم کو بہت اچھی طریقے سے واضح کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم دنیا میں ہم سے حسنہ مانگو، تم کو حسنہ مل جائے گی، تمہاری دنیا خوبصورت ہو جائے گی. اب حسنہ کا مطلب کیا ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ. تو میں نے عرض کیا تھا کہ 10 چیزیں ہیں، اور جس خوش نصیب کو اللہ تعالیٰ دنیا میں دے دیں گے، اس کی دنیا بھلی ہو جائے گی، شاندار ہو جائے گی، اور خوشیاں اس کو اللہ تعالیٰ دیں گے. اس میں سے ایک بات میں یہ عرض کر رہا تھا، حسنہ کی تفسیر میں محدثین نے، مفسرین نے، علماء اکرام نے یہ بات لکھی ہے کہ نیک عورت، المرأۃ الصالحہ، کہ جس کی اللہ بنانے پہ آتے ہیں، سوارنے پہ آتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ایک نیک عورت دے دیتے ہیں. دیکھیں، شادی کے بعد انسان بندھ جاتا ہے، کچھ بھی ہو اس کو گھر آنا ہے، خوشیاں غمیاں ساتھ ہیں، بیوی اچھی ہو کہ بری ہو، ہر وقت بیوی ہے، ساتھ ہے. تو اللہ تعالیٰ جس کو نوازنا چاہتے ہیں، ایک شکل یہ ہے، اس کامیاب انسانوں کو اللہ نیک بیوی، اچھا ساتھی اللہ عطا کر دے. پھر میں نے یہ عرض کیا کہ نیک بیوی کیا ہے، تو میں نے عرض کیا اچھی بیوی کیا ہے، تو تین باتیں میں نے عرض کی تھیں، کرنا چاہ رہا تھا، دو عرض کر دی تھی کہ بیوی کی ذمہ داریاں پوری ہوں، اس کا کام ہے گھر کو سنبھالنا، اس کو گھر کو سنبھالنا آتا ہو، خوبصورتی ہے، پیسہ ہے، نسب ہے، حسب ہے، سب کچھ ہے، ڈگریاں ہیں، عہدے ہیں، لیکن سلیقہ نہیں ہے، تو گھر میں جھگڑے رہیں گے. شوہر آیا، نہ صفائی وقت پہ ہو رہی ہے، نہ کھانا وقت پہ پک رہا ہے، نہ کپڑے وقت پہ دھل رہے ہیں، نہ بچے وقت پہ جا پا رہے ہیں، نہ شوہر جا پا رہا ہے، نہ، تو پھر گھر میں جھگڑے ہوں گے. تو ایک بات میں نے یہ عرض کر دی تھی. دوسری چیز میں نے یہ عرض کی تھی کہ عورت کے اخلاق اچھے ہوں. اخلاق تو بہت سارے ہیں، ایک لمبی فہرست ہے، وہ بنیادی اخلاق، خلق، عادت، اچھی عادت کیا ہے؟ تو میں نے عرض کر دیا تھا کہ بیوی کے اندر جڑنے اور جوڑنے کی عادت ہو، سب کو جوڑ کے چلے. تیسری چیز آج عرض کرتا ہوں، تیسری چیز ہے رجوع اللہ. ایک اچھی عورت وہ ہے جس کو اللہ کی طرف رجوع کرنا آتا ہو، جس کو اللہ کی طرف رجوع کرنا آتا ہو. دیکھیے میرے بھائیوں، دنیا میں حالات یکساں نہیں رہتے،
کبھی کبھی فراوانی ہے، کبھی تنگی ہے، کبھی صحت ہے، کبھی بیماری ہے، کبھی کبھی دوستیاں ہیں، کبھی نفرتیں ہیں، کبھی محبتیں ہیں، کبھی دشمنیاں ہیں۔ بندہ قدم قدم پہ محتاج ہے اللہ کا، لیکن اگر کسی خوش نصیب کے پاس یہ علم ہو کہ پریشانیوں میں اللہ کی طرف رجوع کیسے کیا جاتا ہے، کہ ہر پریشانی کا حل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، ہاں وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ، ساری خزانوں کی چابیاں اس کے پاس ہیں، وہ بیماریوں کو صحت سے بدل دے، وہ تنگیوں کو آسانیوں سے بدل دے، وہ مشکلوں کو راحتوں سے بدل دے۔ اب خوش نصیب وہ ہے جس کو ان خزانوں سے فائدہ اٹھانا آتا۔ عام ہمارا مسئلہ یہ ہے، ہم بچیوں کو ڈگریاں بھی دے رہے ہیں، بچیوں کو ایک انسان اپنا، ایک آدمی اپنا جگر دے دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جی میری بچی خالی ہاتھ نہ جائے، جہیز بھی دے دو، اس کو زیور بھی دے دو، اس کو کپڑے بھی دے دو، لیکن جو دینے کی چیز ہے ہم سے وہاں کوتاہی ہو رہی۔ نمبر ایک، ہم بچیوں کو وہ اخلاق نہیں دے رہے جن اخلاق سے ان کو سسرال میں جا کے راحتیں ملیں گی۔ نمبر دو، ہمارے پاس بچی 20 سال، 25 سال، 30 سال، ایک باپ کے پاس ایک بچی رہتی ہے، اگر اس بچی کو کسی باپ نے رجوع اللہ نہیں سکھایا تو اس باپ نے بچی پہ رحم نہیں کھایا، اصل زیور یہ تھا۔ کیوں؟ دیکھیے دیکھیے، بعض اوقات تو اکثر تو یہی ہو رہا ہے کہ بچی بہت سارے مسائل اپنی خدمت سے حل کر لیتی ہے، ہاں خدمت سے حل کر لیتی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ جو سسرالی جھگڑے ہیں ان میں بہت بڑا دخل یہی ہے کہ بچیوں کو یہ شکوہ ہے کہ کام بہت ہے، اور ساسوں کو یہ شکوہ ہے کہ سوتی پڑی رہتی ہے، اس کو کسی کام کی فکر نہیں ہے، وقت پہ کھانا نہیں پکتا، صفائی نہیں ہوتی، فلاں نہیں ہوتا۔ تو اگر بچی کی مزاج میں اور طبیعت میں خدمت ہے کہ خدمت سے اللہ راضی ہوں گے، میں اس لیے خدمت کروں گی، اس کی مزاج میں، تو بہت سارے مسائل یہاں حل ہو جائیں گے۔ پھر بہت سارے مسائل جو پیدا ہوتے ہیں وہ بدخلقی کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ کہاں چپ رہنا تھا بڑوں کے سامنے، کہاں بولنا تھا، کون سی بات کب بولنی تھی، کب خاموش رہنی تھی، کب نظر انداز کرنا تھا، یہ نہیں آتا۔ یہ والے مسئلے اگر اخلاق سیکھنے ہوں گے، برداشت، درگزر، عف، تسامو، چشم پوشی، ایثار، ایک قدم پیچھے ہٹ جانا، نظر انداز کر دینا، بہت سارے مسئلے یہاں حل ہو جائیں گے۔ لیکن میرے بھائیوں، ہمارا معاشرہ، اللہ سب بچیوں کی حفاظت فرمائے، بڑا ظالم معاشرہ بن گیا ہے۔ ہاں بھائیوں، جن کے پاس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والا علم نہیں ہوتا، ان کے پاس وہ پھر انسانیت کے لیے ذہنی جسمانی اذیت کا ذریعہ بنتے۔ جن کا یقین آخرت پہ کمزور ہو جاتا ہے، جو مرنے والی مرنے کے بعد احساس جواب دہی، یہ علم کمزور ہو جاتا ہے۔ مرنا ہے، اللہ کے دربار میں کھڑا ہونا ہے، اور اگر میں نے کسی کو ستایا اس کا جواب دینا ہے، یہ علم جس کے پاس کمزور ہو جائے تو میرے بھائیوں، اس معاشرے میں فساد ہوتا ہے، جھگڑے ہوتے ہیں، نفرتیں ہوتی ہیں، اس معاشرے میں ظلم ہوتا ہے، زیادتیاں ہوتی ہیں، حق تلفیاں ہوتی ہیں۔ تو ہمارے معاشرے میں یہی ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے علم کی ناقدری ہوئی ہے، کافروں نے بعد میں کی ہے، پہلے ہم نے کی ہے۔ ہاں آج مسلمان کو الحمدللہ قرآن کی بے حرمتی برداشت نہیں ہے، اور ایسا ہی ہونا چاہیے۔ وہ جاہل ہیں، ان کو کیا پتا، ان کے پاس تو اپنی آسمانی کوئی کتاب نہیں ہے، ان کو کیا پتا کہ کتاب اللہ کیا ہوتی۔ لیکن جب مسلمانوں نے اس قرآن کی بے حرمتی کی، یہ دوسرا نمبر آیا ہے کہ کافر بے حرمتی، ہر ادارے میں قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے۔ دیکھیے، ایک شخص نے غیبت کر لی تھی، اللہ کے نبی نے کہا تھا اتحزؤ بالقرآن، تم قرآن کا مذاق اڑاتے ہو، چہرے کا رنگ سرخ ہو گیا تھا، اتحزؤ بالقرآن ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، جس نے قرآن کے حرام کو حلال سمجھ لیا، قرآن نے جس کو حرام کیا اس نے اس سے بچا نہیں، اس نے قرآن کے ساتھ مذاق اڑایا۔ یہ مذاق تو ہمارے ہر گھر میں اڑ رہا ہے، جن کی تجارت سود پہ چل رہی ہے، جن کے معاملات رشوت پر ہیں، جو جن کی کاروبار میں دھوکہ ہے، جن کے گھروں میں تقریبات ہوتی ہیں، حلال حرام کی تمیز نہیں ہوتی،
یہ سب قرآن کا مذاق ہے، یہ ہمارے گھروں میں ہو رہا ہے. اللہ سب کو حفاظت، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میرے بھائیوں، اللہ ہم سب کو توفیق دے دے. مرنا ہے، اکیلی قبر ہوگی، تنہا قبر ہوگی، کیا بنے گا ہمارے ساتھ اگر ہم اس زندگی کے ساتھ چلے گئے. تو آخرت کا علم کمزور ہونے کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں فساد بہت ہے. اگر ہر سانس کو یہ علم مستحضر ہوتا کہ قبر ہے، موت ہے، آخرت ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، پھر انسان زبان کھولتا، زبان کھولنے سے پہلے انسان ہزار بار سوچتا، میری زبان کا یہ بول، میری زبان کا یہ بول کیا بنے گا اس کا. جی ہاں، یہ سارے بول ونضع الموازین القسط لیوم القیامة، انصاف کے ترازو میں ہر بول تلے گا، ہر بول تلے گا، ہر عمل تلے گا. یہ علم کمزور ہو گیا، اس وجہ سے ہمارے معاشرے میں زیادتیاں بہت ہیں. اب زیادتیوں کا مسئلہ کیا ہے، مسئلے کا حل کیا ہے؟ ہر بچی یہ کہے کہ مجھے خلع چاہیے، طلاق چاہیے، یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، مسئلے کا حل نہیں ہے. 20-25 سال جب یہ ایک بچی ایک اپنے باپ کے پاس ہوتی ہے تو باپ کی ذمہ داری ہے، باپ کی ذمہ داری ہے، ماں باپ کی ذمہ داریاں ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کو رجوع اللہ سکھائیں کہ بیٹا اگر اللہ تمہارے ساتھ ہیں، اللہ تمہارے ساتھ ہیں. ہاں، جیسے موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا اللہ پاک نے کہ جاؤ فرعون کے ساتھ، میں تمہارے ساتھ ہوں. یہ نبیوں والا علم ہے. تو بیٹا، یہ جہیز، یہ زیور، یہ پیسہ، یہ ڈگریاں، یہ کام نہیں آتی، اللہ تمہارے ساتھ ہونا چاہیے، کوئی تمہارا بال بیگا نہیں کر سکتا. ہاں، تو اس کے لیے اہم ترین چیز یہ ہے کہ مرء صالحہ کے پاس رجوع اللہ کے طریقے ہوتے ہیں. اب رجوع اللہ کا طریقہ کیا ہے، رجوع اللہ کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے اہم طریقہ دیکھیے، ہمارے ہاں ہم کہتے ہیں ہمیں عورت، آج عورت کے پاس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم والا یہ علم تو ہے نہیں. اب اس کے پاس کون سا علم ہے؟ وہ کہتے ہیں شوہر ظالم ہے، سسر ظالم ہے، کوئی ایسا تعویذ مل جائے جو سب قابو میں آ جائیں. دیکھیے، عاملوں کی دکانیں چمکی ہوئی ہیں، اور اللہ سب کی حفاظت فرمائے. مردوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس غلط عقیدوں سے بچیں، اپنی اولادوں کو بچائیں. ہر گھر میں ہر والے کو یہ ہے، ساس نے کچھ کر دیا، ساس کو یہ ہے کہ بہو نے کوئی جادو کر دیا، پوری امت اس سحر اور جادو میں لگ گئی. اس کو نہیں پتا جادو تو میری زبان میں ہے. عورت اپنی زبان کا بول ٹھیک کر لے، بہت سارا جادو شوہر کے اوپر خود بخود ہو جائے گا. یہ بہت بڑا تعویذ ہے. تو ہمارے یہاں کم قسمتی سے وہ علم ہمارے پاس نہیں ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان سے لے کے آئے تھے. جبرائیل امین، روح القدس، ہاں وہ اس کا واسطہ تھے، اور حفاظتوں میں وہ علم لایا، آسمان دنیا پہ لایا گیا، اور پھر 23 سال کے عرصے میں وہ علم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب میں اتارا گیا. کاش کہ وہ علم کی ہم قدر کرتے، ہماری زندگی کے مسئلے چٹکیوں میں حل ہو جاتے. اب ہمیں بچیوں کو کیا سکھانا ہے، مرء صالحہ کیا بنتی ہے؟ مرء صالحہ بہت سارے مسئلے جہیز سے حل نہیں ہوتے، سارے مسئلے خوبصورتی سے حل نہیں ہوتے، یہ ناپائیدار سہارے ہیں، یہ ناپائیدار سہارے ہیں، اور کچھ عرصے میں یہ ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. یہ شادی کے شروع میں ٹوٹکے ہوتے ہیں، اور یہ شادی کے شروع میں، اور اس کے بعد چند مہینے کے بعد روٹین کی زندگی جب آتی ہے تو پھر ہر انسان کو یہ چیز. تو اس کے لیے میں نے عرض کیا کہ تیسری چیز یہ ہے، رجوع اللہ، رجوع اللہ. اگر ہم اپنے بچوں کو رجوع اللہ سکھا دیں، کوئی ڈگری نہ دیں، کوئی جائیداد نہ دیں، بس ہم واللہ یتولی الصالحین، بیٹا اللہ پاک صالحوں کا متولی ہے. متولی کس کو کہتے ہیں؟ آپ دیکھیں مسجد کا متولی ہوتا ہے، مسجد کے متولی کا کام ہے تنخواہیں دینا، مسجد کے متولی کا کام ہوتا ہے سارا نظام دیکھنا. اللہ کہہ رہے ہیں واللہ یتولی الصالحین، تم صالح بن جاؤ، میں تمہارا کفیل ہوں. وکفا بربک ہادیا ونصیرا، وکفا باللہ وکیلا. اللہ ایک وکیل ہے، اللہ کارساز ہیں، اللہ متولی ہیں، صالحین کا متولی ہے. صالح بنو، عورت صالح بنے تو بیٹے، بے باپ کو چاہیے، بیٹیوں کو یہ علم دے کہ بیٹی نیک بن کے جانا، نیک بن کے جانا، دعا والی. اب اس میں بڑی چیز کیا ہے؟ بڑی چیز دعا ہے، بڑی چیز دعا ہے، دعا کا دروازہ. اسی لیے حدیث میں کہا کہ جس کے اوپر دعا کا دروازہ کھل گیا اس کے اوپر رحمتوں کے دروازے کھل گئے.
کاش کہ ہم دعا مانگنا سیکھتے، کاش کہ ہم دعا مانگنا سیکھتے. ہم اپنی دعا مانگنا کون سیکھے گا؟ جہاں کوئی مشکل آئی فوراً وضو کیا اور مصلی بچھایا اور اللہ کے سجدوں میں سر رکھا اور اللہ کے آگے روئے. کاش اور ہم اپنے بند دروازے ان دعاؤں کے ذریعے سے کھلوا سکتے تھے. کاش کاش کہ یہ علم ہمارے بچے سیکھتے، کاش یہ علم ہماری. دیکھیے بخاری شریف کی روایت ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے ہیں اور آپ کا گزر ایک ایسے ظالم بادشاہ کے پاس سے ہوتا ہے جو عورتوں کو اغوا کر لیتا ہے. وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کو اغوا کر لیتا ہے بری نیت سے. اب آپ مجھے بتائیے یہ انسانیت کے لیے عزت کتنا بڑا مسئلہ ہے. آپ پڑھیے تو صحیح بخاری میں کہ کرتے کیا ہیں، فوراً وضو کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں. جہاں اسباب کی دنیا میں سبب سے کوئی مسئلہ حل نہ ہو وہاں رب مسئلے کو حل کرتا ہے. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا علم یہ کہتا ہے. مایوس کسی حال میں نہیں ہونا، ہمارے پاس سہارا ہے، سب سے بڑا سہارا ہے وہ رجوع اللہ کا سہارا ہے. فوراً نماز وضو کیا اور نماز شروع کر دی. اور ادھر حضرت سارا نے کیا کیا، انہوں نے بھی یہی کیا، انہوں نے بھی دعا مانگی. دیکھیے یہ ہے عورت اپنا مسئلہ حل کرا رہی ہے، کیسے؟ رجوع اللہ سے، اور کیسے؟ دعاؤں کے ذریعے سے. کیا کیا انہوں نے ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی. اور کیا دعا مانگی؟ اے اللہ آپ جانتے ہیں ساری زندگی میں نے اپنی عزت ناموس کی حفاظت کی ہے، تیرے نبی پہ ایمان لائی ہوں ابراہیم علیہ السلام پہ، اور ساری زندگی پاک دامنی کی زندگی گزاری ہے. عمل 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 کتنی بڑی طاقت ہے. جی ہاں یہ فرق ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں. اس لیے مجھے یاد آیا قرآن نے شکوا کیا ہے، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا. تمہیں کیا پتا ہے؟ تم یونیورسٹی میں کہتے ہو کہ ہم نے بہت ڈگریاں لے لیں، تمہیں پتا کیا ہے؟ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا. تم تو آخرت کو تو چھوڑ دو، دنیا کے بھی صرف ظاہر کو جانتے ہو. تم سمجھتے ہو کہ ظاہر کیا ہے؟ دنیا کا ظاہر یہ کہتا ہے مسئلے پیسے سے حل ہوتے. اب عزت کا مسئلہ پیسے سے کیسے حل ہوگا؟ تو نبی نے بتایا کہ نہیں، یہ ظاہر ہے، ایک اس کے پیچھے خفیہ اس کائنات کے پیچھے نہ نظر آنے والا ایک جہاں ہے. ہم سب کا ایمان ہے، دیکھیں فرشتے ہمارا ایمان ہے، آمنت باللہ، اللہ نظر نہیں آ رہے، ہمارا ایمان ہے، اس کی قدرت، اس کی طاقت، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. اور فرشتے کرامن کاتبین کون ہوتے ہیں، حفظہ کون ہوتے ہیں، اور یہ سارا ہمیں بتایا گیا. ایسے ہی ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو علم ملا ہے وہ یہ کہتا ہے عمل بہت بڑی طاقت ہے، دعا طاقت ہے، ساری طاقتوں سے بڑھ کر بدعملی بہت بڑی نحوست ہے، بدعملی بہت بڑی بلا ہے، بدعملی بہت بڑا زہر ہے. بدعملی انسان کی خوشیوں کو کھا جاتی ہے اور نیک عملی انسان کو ایک خوشگوار زندگی دیتی ہے. اب آپ دیکھیے کیا ہوا، انہوں نے دعا کی اور دعا میں کس چیز کا واسطہ دیا؟ اپنی پاک دامنی کا واسطہ دیا. کاش کہ ہماری بچیوں کو کوئی سکھاتا کہ بیٹی پاک دامنی بہت بڑی طاقت ہے، زندگی میں کہیں پھنسو گی اللہ سے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا، اپنی پاک دامنی کا واسطہ دینا. آج اللہ کی قسم بڑا قصور کیا ہے. میں آپ کو کیا بتاؤں کہ والدین کی آنکھیں اس وقت کھلتی ہیں جب معاملات سارے آر پار ہو چکے ہوتے. ہر چند دن کے بعد کوئی باپ آتا ہے، ہمارے یہاں اچھا رشتہ آیا اور جی نے بچی کہہ رہی ہے مجھے تو نہیں کرنا نکاح. بھائی کس سے کرنا ہے؟ اچھا ہمیں بتا دو، یہ فلاں ہے، فلاں رافضی ہے، فلاں قادیانی ہے. باپ کی آنکھیں اس وقت کھلتی ہیں اور پھر ان کو ہوش آتا ہے کہ یہ جو موبائل پکڑا کے آپ یونیورسٹیاں بھیج رہے ہیں اور آپ نے گھر میں اچھی حضرت محمد قرآن نہیں سکھایا، قرآن کا ترجمہ نہیں سکھایا، آخرت نہیں بتائی، بچی بھی آزاد ہو گئی. آپ یقین جانے ابھی پھر آ کے کیا کہتے ہیں کہ جی بچی کہتی ہے کہ پھر ٹھیک ہے اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر میں کلمہ کفر کہہ دوں گی. اس وقت روتے ہیں کاش کہ ہماری آنکھیں کھلتی، ہم اپنی بچیوں کو پاک دامنی کا سبق سے. اللہ کی قسم یہ بچیاں گریبان پکڑیں گی ماں باپ کا. سب کچھ کھلا دیا پلا دیا، تم نے ہمیں ایمان نہ سکھایا، تم نے ہمیں آخرت نہ سکھائی، تم نے ہمارے ہاتھوں میں قرآن نہ دیا، تم ہمیں اچھی صحبتوں میں نہ لے کے گئے. ہاں ہماری یعنی عجیب بات ہے، نہ دنیا میں ہمیں ان اولاد سے کوئی راحت ملے گی نہ آخرت میں کوئی راحت ملے گی. خوش نصیب ہیں وہ ماں باپ
جو اپنے بچوں کا غم کھاتے ہیں کہ بیٹا اللہ بہت بڑی طاقت ہے، بیٹا اللہ راضی ہے تو مسئلے حل ہے. تو میں نے عرض کیا کہ کیا کیا حضرت سارہ نے؟ بخاری شریف کی روایت ہے، اپنی پاک دامنی کا واسطہ دیا. اللہ نے، اللہ کے نبی نے ہمیں اس قصے میں کیا بتایا کہ عمل کی طاقت کو سمجھو. جب انہوں نے ہاتھ اٹھائے، اتنا بڑا بادشاہ ابراہیم علیہ السلام جیسے نبی بھی اس کے سامنے عاجز تھے، لیکن اللہ عاجز نہیں ہے، اس کے کام اٹکتے نہیں ہیں. واللہ غالب علی امری لا معقب لحکمی، ہاں انما لا معقب لحکمی، اس کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. کیا بادشاہ! وہ ملک الملوک ہے، وہ شہنشاہ ہے، وہ بادشاہ ہے، سب کی گردنیں اس کی ہاتھ میں ہیں. وہ جب چاہے وہ جو فیصلہ کر دے، وہ آگ کے اندر باغ بنا دے، مچھلی کے پیٹ میں زندگیاں دے دے، وہ رب ہے. کاش کہ یہ طاقت بھی، ایٹم کی طاقت کیا ہے، بم کی طاقت کیا ہے، کیا دے دیا اس طاقت نے ہمیں. ہم غلامی بنے ہوئے، عاجز بنے ہوئے، نہ ہماری دنیا سنور رہی ہے، نہ ہماری آخرت سنور رہی ہے، نہ ہمارے جھگڑے ختم ہو رہے ہیں. کیوں؟ ہم نے رب کو چھوڑ دیا. تو ہم نے رجوع اللہ چھوڑ دیا، ہم نے اس کے در پہ آنا چھوڑ دیا. ہمیں سجدوں کی طاقت کا اندازہ نہیں ہوا، ہم جاہل ہو گئے. ہمیں اندازہ نہیں ہوا سجدے میں سر رکھ کر جب انسان یا اللہ کہتا ہے تو یا اللہ کی طاقت کیا ہے، یا رحمان کی طاقت کیا ہے، یا ذل جلال والاکرام کی طاقت کیا ہے. یہ نبیوں کا علم ہے. تو کاش کہ ہم اپنی بچیوں کو نیک عورت بنانا ہے، ان کو زندگیوں کی خوشیاں ان کی جھولی میں ڈالنی ہے. اللہ کے واسطے ان بچیوں کو ہم رجوع اللہ سکھائیں. کیوں؟ بعض اوقات ساس بھی ظالم، شوہر بھی ظالم، اور نندے بھی ظالم، معاشرہ بھی ظالم، لیکن میرے بھائیوں یہ سب اللہ کی دسترس سے باہر نہیں ہے. کوئی اللہ کی دسترس اور قدرت سے باہر نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا ان سے تعلق نہیں ہے. ہم ان سے تعلق بنانا اپنی ضرورت محسوس نہیں کرتے. میرا فلاں ڈی ایس پی صاحب سے، ڈی آئی جی صاحب سے، فلاں ایم این اے سے، ایم پی اے سے تعلق ہے، ہمیں فخر ہوتا ہے، سیلفیاں بنتی ہیں، اس کو اسٹیٹس پہ لگایا جاتا ہے. میرا اللہ سے تعلق ہے، میرا اللہ سے تعلق ہے، کتنا تعلق ہے. تو بچی کو رجوع اللہ سکھایا. جب کوئی مسئلہ آئے گا، بچی راتوں کو مسلے پہ بیٹھے گی، اور مسلے پہ بیٹھ کے جب وہ آنسو بہائے گی اور اپنے ہاتھ پھیلائے گی، البن دروازے کھلوا لے گی. یا دیکھیے، امام بخاری رحمہ اللہ نے باب قائم کیا ہے اللہ کی قدرت پر، مقلب القلوب اللہ ہے، دو انگلیوں میں ساری بادشاہوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے ہاتھ میں ہیں. یا مقلب القلوب ونقلب افئدتہم وابصارہم ونقلب افئدتہم وابصارہم، دل بھی میرے قبضے میں ہے، یوں کر دوں، یوں کر دوں، نفرت سے بھر دوں، محبت سے بھر دوں، دل میرے قبضے میں. جی ہاں، آج ہمیں سزا مل رہی ہے. دلوں میں نفرت ہے، اس لیے اللہ والوں نے کہا یا ودود، اس کا کثرت سے ذکر کرو، اللہ محبتیں ڈالیں گے. عمل صالح کرو، اللہ سے محبت کرو، اللہ دلوں میں محبتیں ڈال دیں گے. جی ہاں، محبتوں سے کام آسان ہو جاتے ہیں. آج نفرت ہی تو، پیسہ کیا ہے، جائیدادیں بھی ہیں، گھر بھی ہے، مکان بھی ہے، گاڑیاں بھی ہیں، محبتیں نہیں ہیں. ہر ایک دوسرے کے دل میں نفرت رکھا ہوا ہے. کیا ملا ہمیں ان نفرتوں سے؟ لیکن کہاں سے ملتی تھی؟ اس لیے کہ ہمارے پیمانے بدل گئے. ہم کہتے ہیں ہمیں اللہ سے محبت نہ کرنا پڑے، سب ہم سے محبت کرے، میری اولاد مجھ سے محبت کرے، میرے ماں باپ مجھ سے محبت کریں، میرے بہن بھائی کہاں سے آئیں گی. اللہ کہتے ہیں میں، جاؤ کسی بازار سے خرید کے تو دکھاؤ، کسی بازار سے محبت خرید کے لے آؤ. سب سے بڑی ضرورت ہے ہماری محبت. محبت سے کام آسان ہوتے ہیں. جہاں چلے جائیں نفرت ہی نفرت ہے، جہاں چلے جائیں رکاوٹ ہی رکاوٹ ہے. محبت ہو تو لوگ از خود کام کرتے ہیں. اب ہم نے تو یہی دیکھا، اللہ والوں کی محبت سے جب اللہ دل بھر دیتے ہیں تو لوگ تلاش میں رہتے ہیں کہ کوئی بات پتہ چلے ان اللہ والوں کو کس چیز کی ضرورت ہے. لوگ اس تلاش میں رہتے ہیں پتہ چل جائے. وہ نہیں بتاتے، وہ اپنی زبان سے ظاہر کرنا شرک سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی حاجتوں کو اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے کیسے بیان کریں. ان کو غیرت آتی ہے، ان کو ڈر لگتا ہے کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے. جیسے آپ نے سنا ہوگا، ایک اللہ والے حرم کے اندر بادشاہ وقت ان سے ملتے ہیں کہ کوئی حاجت ہو تو بتائیے گا. کہا مسجد سے باہر نکلیے پھر بتاؤں گا.
مسجد میں تو نہیں. انہوں نے کہا ٹہلانا چاہا اس کو, نہیں ٹہلے. وہ پھر بادشاہ انتظار کر رہا ہے. مسجد سے باہر نکلتے ہیں, جی اب فرمائیے, اب آپ نے طواف بھی کر لیا اور آپ نے جو ہے عمرہ بھی مکمل کر لیا, تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کوئی حاجت ہو تو بتائیں. اللہ والے تو ٹہلانا چاہ رہے تھے, کہا دنیا کی بتاؤں آخرت کی بتاؤں. کہا کیسی باتیں کر رہے ہیں, آخرت کی ضرورت میں کیسے حل کروں گا, دنیا کی بتائیے. فرمانے لگے دنیا تو ہم نے کبھی دنیا والے سے بھی نہیں مانگی, تم سے کیا مانگے. میرے بھائیوں ہم سے بڑی چوک ہو گئی, ہم نے پہچانا نہیں اپنے اللہ کو. ہم سے چھوٹا جرم نہیں ہوا. ہمارے مسئلوں کا حل تو بہت سستا تھا, اس نے تو بہت ہی سستا حل دیا تھا. نحن اقرب الیہ من حبل الورید, میں تمہاری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں. ہمارے پاس وقت نہیں ہے اس رب کو دینے کے لیے, پھر ہمارے مسئلے ایسے ہی رہیں گے, ہماری بچیوں کو طلاقیں ہوتی رہیں گی, ہمارے گھروں جڑتے رہیں گے, نفرتوں سے بھرتے رہیں گے, کیونکہ ہم نے جرم بہت بڑا کیا ہے. ہمارے پاس فرض جس رب کی نعمتوں کو کھاتے ہیں, جس رب کی دی ہوئی صحت ہے, سانس اس کی فضاؤں میں لے رہے ہیں, ہمارے پاس دو سجدے کرنے کے لیے وقت نہیں ہے. ہمیں تو جتنی بڑی سزا دی جاتی وہ کم تھا. اس لیے جن کی حقیقت کی آنکھیں کھلتی ہیں, جو رب جن کو محرب کی معرفت ہوتی ہے, وہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ ہمیں تو زمین میں دھسا دیا جاتا. ہم تو اس پہ شکوا کر رہے ہیں میری ملازمت کیوں چھن گئی, میری کاروبار کیوں چھن لیا, ہمارے پاس ہے, ہمیں مجھ پہ کیوں عذاب آ گیا, میں نے کیا جرم کیا تھا. نہیں, ہمیں معرفت نہیں ہے اس کی, ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارا جرم کیا ہے. اگر صرف ایک نماز کے چھوڑنے پر وہ ہمیں سسکا سسکا کے مار دے, اس کا حق بنتا ہے, اس کی زمین ہے, اس وہ احکم الحاکمین ہے, ہم اس کے ماتحت ہیں, اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے, ہم خود اس دنیا میں نہیں آئے. آنکھوں کو ناپاک کیا, کہتے ہیں کہ کیا گناہ کیا, کانوں کو ناپاک کیا ہوا ہے, دل ہر غیر کی محبتوں سے بھرا ہوا ہے, خواہشات سے بھرا ہوا ہے, نفسانیت سے بھرا ہوا ہے, اس اللہ کو سوچنے کے لیے وقت نہیں ہے. اس لیے دیکھیں ذکر زبان سے تو کر لیں گے, لیکن دل نہیں چلتا اللہ کی طرف, دھیان نہیں لگتا اللہ کی طرف, سجدوں میں بھی دھیان نہیں ہے. ہم کہتے ہیں ہم نے گناہ کیا کیا ہے, ہمارا پورا وجود ناپاک ہے. ہمارے ہم سجدوں میں ہوتے ہیں, ہم ناپاک وجود کے ساتھ مسجد میں آتے ہیں, ہمیں اپنے وجود کو پاک کرنا ہے. یہ دل اس نے اپنے لیے, اس لیے میں عرض کروں گا حل آسان ہے. ایک صاحب ابھی ملے کہ مجھے بہت زیادہ پریشانیاں ہیں, تو میں نماز میں بھی ہوتا ہوں. میں نے کہا یہ پریشانی کی وجہ یہی ہے, پریشانیوں کی وجہ سے بے دھیانی نہیں ہے, نماز میں بھی ہوتا ہوں دھیان کہیں. میں نے کہا بے دھیانی کی وجہ سے پریشانی ہے, آپ اپنا دھیان غالب کیجئے ہر وقت, اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ, آپ دیکھیں آپ کی پریشانیاں کہاں جاتی. میرے بھائیوں رجوع اللہ سیکھنا ہے, اپنی نسلوں کو سکھانا ہے کہ بیٹا حالات کیسے بھی ہو جائیں, مہنگائی کتنی بڑھ جائے, بدمنی کتنی ہو جائے, اللہ تمہارے ساتھ ہیں, پھر کس بات کا غم. اللہ ساتھ ہو تو پھر کس بات کا غم. اللہ سے رجوع کیسے کیا جاتا ہے, ہاں ایاک نعبد و ایاک نستعین, پہلے عبادت کی جاتی ہے, عبادت سے وہ راضی ہوتا ہے, جب وہ راضی ہوتا ہے تو پھر ہاتھ پھیلا کے دعائیں مانگی جاتی ہیں. روز تو ہم پڑھتے ہیں ایاک نعبد, ہم تیری عبادت کرتے ہیں, و ایاک نستعین, ہم تجھے سے مدد مانگتے ہیں. کہاں مانگتے ہیں ہم مدد, رہبری مانگیں اس سے, پناہ مانگیں اس سے, مدد مانگیں اس سے, آسانیاں مانگیں. راتوں کو اٹھیں اللہ سے مانگیں. میں عرض کرتا ہوں راتوں کو رو لیں یا دن کو رو لیں, ایک جگہ تو رونا ہے. اگر ہم راتوں کو روئیں گے, جی ہاں راتوں کو جب سب سوئے ہوئے ہوں, ہم مصلے پہ ہوں, ہمارا دل لگ رہا ہو اس کے ساتھ, ہمیں ان تنہائیوں میں, یہ نصیب والوں کی باتیں ہوتی ہیں بھائی, یہ نصیب والوں کو ملتی ہیں یہ ملاقاتیں. میں فلاں سے فلاں کے, آج آدمی پھولا نہیں سماتا, فلاں وزیر صاحب نے آج مجھے وقت دیا ہے. اللہ روز ہمیں دیتے ہیں, المن سائلن, ہے کوئی مانگنے والا آئے میرے پاس. یہ تہجد کی حاضریاں, یہ فرض نماز کی حاضریاں, یہ جلدی جلدی آنا مسجد کی طرف, یہ پہلی صفیں اور یہ تلاوت کے ذریعے سے اس سے تعلق بنانا, اور
حرام سے بچنا، اپنے آپ کو بچانا اور دل اسی اللہ کو دے دینا، اسی کا خیال غالب ہو کہ وہ راضی ہے کہ ناراض، وہ خوش ہے کہ نہ خوش، اس کو کیا پسند ہے، اس کو کیا ناپسند ہے۔ سب تو ہمارا بگڑ گیا، نہ اس کی پسند کا خیال، نہ اس کی ناپسند کا خیال، نہ اس سے تعلق، نہ اس سے محبت، نہ اس کی طرف رجوع۔ پھر ہم کہیں کہ مسائل کیوں ہیں؟ مسائل رہیں گے، اللہ کی قسم ان پیسوں سے مسئلے حل کسی کے نہیں ہوئے۔ یہ بے جان مخلوق ہے، یہ بے جان مخلوق ہے۔ قارون کے مسئلے حل نہیں ہوئے، تخت سے فرعون کے مسئلے حل نہیں ہوئے، کسی کے مسئلے حل نہیں ہوئے، اور سب کچھ نہ ہو کے محمد الرسول اللہ کے مسئلے حل ہو گئے۔ وہ آسمانوں سے فرشتے اتار دے اگر وہ مدد کرنے پہ آ جائے، وہ مٹھی نہتے بھر مسلمانوں کو وہ طاقت دے دے جو ہزاروں ہزاروں لاکھوں فوجوں سے مٹ بھیل کر کے وہ فرشتے اتار کے فتح دے دے، نصرت دے دے۔ وہ رب ہے، وہ جس کا دل چاہے نفرت سے بدل دے۔ آج کتنی خواتین ہیں، کتنے مرد ہیں پریشان ہیں، بیوی میں کے دل میں محبت نہیں، کتنی بیویاں ہیں پریشان ہیں شوہر کے دل میں محبت نہیں، دل اس کے ہاتھ میں ہے۔ یا مقلب القلوب، اس لیے ہمیں دعا سکھائی حضور، کثرت سے یہ دعا پڑھ، حدیث میں آتا ہے کثرت سے حضور یہ دعا پڑھتے تھے، یا مقلب القلوب، یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پلٹنے والے، اے دلوں کو بدلنے والے، ہمارے دلوں کو بدل دے، دین پہ جما دے، اپنی طرف رجوع نصیب کر دے، اپنی محبتوں سے بھر دے۔ تو میرے بھائیوں، اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرما دے۔ ہمیں تو بہت آسان حل تھا، پوری دنیا میں کسی مذہب کے پاس یہ حل نہیں ہے، سب تحریف ہو چکی ہے، تبدیلیاں ہو چکی ہیں، وہ جانتے نہیں ہیں، وہ سائنس کی طاقت کو جانتے ہیں، وہ رب کی طاقت کو نہیں جانتے۔ ہمارے پاس قرآن تھا، ہمارے پاس محمد الرسول اللہ جیسا نبی تھا، نہ ہم نے ان سے تعلق قائم کیا، نہ اپنی نسلوں کو قائم کیا۔ آگے کے حالات بہت پریشان ہیں، ڈپریشن کی بیماریاں، عجیب عجیب بیماریاں یہ لگ رہی ہیں، اور انسانوں کے گھر جہنم کدا بن رہے ہیں۔ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کیوں، اس لیے کہ ہمارے پاس یہ والا علم نہیں ہے کہ ہم سے چوک کیا ہوئی ہے، ہم سے غلطی کیا ہوئی ہے۔ تو میں نے عرض کر دیا، اللہ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، اپنے بچوں کو بھی سکھانا ہے رجوع اللہ۔ بیٹا واللہ یتول الصالحین، نیک بن جاؤ، وہ تمہارا متولی ہے۔ کیا ساس، کیا نند، کیا بہو، کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اگر وہ تمہارے ساتھ ہے۔ تمہیں رجوع کرنا آتا ہو، تمہیں نماز اچھی پڑھنا آتی ہو، تمہیں اس کے سامنے سجدے کرنا آتے ہوں، تمہیں دعائیں مانگنا آتی ہوں۔ اس لیے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں میں قبولیت ڈال دیتے ہیں۔ حالات جیسے بھی ہوں، وہ روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، آتا ہے، اپنے معاملات اللہ سے سنوارتا ہے، پھر اللہ اس کے معاملات سارے سنوار دیتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے سارے معاملات کو سنوار دے، اللہ تعالیٰ دنیا آخرت کی سعادت نصیب فرما دے، اور یہ موقوف ہے رجوع اللہ پر، اللہ تعالی ہم سب کو رجوع کی توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوان